دوسرا سلاطین 21واں باب جب منسی سلطنت کرنے لگا تو 12 برس کا تھا اس نے 55 برس یروشلم میں سلطنت کی اور اس کی ماں کا نام ہفسیبا تھا اس نے ان قوموں کے نفرتی کاموں کی طرح جن کو خداوند نے بنی اسرائیل کے آگے سے دفع کیا خداوند کی نظر میں بدی کی کیونکہ اس نے ان اونچے مقاموں کو جن کو اس کے باپ ہسکیا نے ڈھایا تھا پھر بنایا اور بال کے لیے مذبح بنائے اور یسرت بنائی جیسے شاہ اسرائیل اخیب نے کیا تھا اور آسمان کی ساری فوج کو سجدہ کیا اور ان کی پرستش کرتا تھا اور اس نے خداوند کی ہیکل میں جس کی بابت خداوند نے فرمایا تھا کہ میں یروشلم میں اپنا نام رکھوں گا مذبح بنائے اور اس نے آسمان کی ساری فوج کے لیے خداوند کی ہیکل کے دونوں صحنوں میں مذبح بنائے اور اس نے اپنے بیٹے کو آگ میں چلایا اور وہ شگون نکالتا اور افسو نگری کرتا اور جنات کے یاروں اور جادوگروں سے تعلق رکھتا تھا اس نے خداوند کے آگے اس کو غصہ دلانے کے لیے بڑی شرارت کی اور اس نے یسرت کی کھودی ہوئی مورت کو جسے اس نے بنایا تھا اس گھر میں نصب کیا جس کی بابت خداوند نے داؤد اور اس کے بیٹے سلیمان سے کہا تھا کہ اس گھر میں اور یروشلم میں جسے میں نے بنی اسرائیل کے سب قبیلوں میں سے چن لیا ہے میں اپنا نام ابد تک رکھوں گا اور میں ایسا نہ کروں گا کہ بنی اسرائیل کے پاؤں اس ملک سے باہر آوارہ پھریں جسے میں نے اس کے باپ دادا کو دیا بشرطہ کہ وہ ان سب احکام کے مطابق اور اس شریعت کے مطابق جس کا حکم میرے بندہ موسیٰ نے ان کو دیا عمل کرنے کی احتیاط رکھیں پر انہوں نے نہ مانا اور منسی نے ان کو بہکایا کہ وہ ان قوموں کی نسبت جن کو خداوند نے بنی اسرائیل کے آگے سے نابود کیا زیادہ بدی کریں سو خداوند نے اپنے بندوں نبیوں کی معرفت فرمایا چونکہ شاہ یہودا منسی نے نفرتی کام کیے اور اموریوں کی نسبت جو اس سے پیشتر ہوئے زیادہ بدی کی اور یہودا سے بھی اپنے بتوں کے ذریعہ سے گناہ کرایا اس لیے خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے دیکھو میں یروشلم اور یہودا پر ایسی بلا لانے کو ہوں کہ جو کوئی اس کا حال سنے اس کے کان جھنا اٹھیں گے اور میں یروشلم پر سامریا کی رسی اور اخیب کے گھرانے کا سا ہول ڈالوں گا اور میں یروشلم کو ایسا پونچھوں گا جیسے آدمی تھالی کو پونچھتا ہے اور اسے پونچھ کر الٹی رکھ دیتا ہے اور میں اپنی میراث کے باقی لوگوں کو ترک کر کے ان کو ان کے دشمنوں کے حوالہ کروں گا اور وہ اپنے سب دشمنوں کے لیے شکار اور لوٹ ٹھہریں گے کیونکہ جب سے ان کے باپ دادا مصر سے نکلے اس دن سے آج تک وہ میرے آگے بدی کرتے اور مجھے غصہ دلاتے رہے علاوہ اس کے منسی نے اس گناہ کے سوا کہ اس نے یہودا کو گمراہ کر کے خداوند کی نظر میں بدی کرائی بے گناہ کا خون بھی اس قدر کیا کہ یروشلم اس سرے سے اس سرے تک بھر گیا اور منسی کے باقی کام اور سب کچھ جو اس نے کیا اور وہ گناہ جو اس سے سرزد ہوا سو کیا وہ بنی یہودا کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں اور منسی اپنے باپ دادا کے ساتھ سو گیا اور اپنے گھر کے باغ میں جو غزہ کا باغ ہے دفن ہوا اور اس کا بیٹا امون اس کی جگہ بادشاہ ہوا اور امون جب سلطنت کرنے لگا تو 22 برس کا تھا
उसने यरूशलेम में 2 बरस सल्तनत की। उसकी मां का नाम मुसलमत था, जो हरूस योतबी की बेटी थी, और उसने खुदावंद की नजर में बदी की, जैसे उसके बाप मनस्सी ने की थी, और वो अपने बाप की सब राहों पर चला और उन बुतों की प्रस्तुति की जिनकी प्रस्तुति उनके बाप ने की थी, और उनको सिजदा किया, और उसने खुदावंद अपने बाप दादा के खुदा को तर्क किया और खुदावंद की राह पर ना चला, और अमून के खादिमों ने उसके खिलाफ साजिश की और बादशाह को उसकी कसर में जान से मार दिया। लेकिन उस मुल्क के लोगों ने उन सब को जिन्होंने अमून बादशाह के खिलाफ साजिश की थी कत्ल किया, और मुल्क के लोगों ने उसके बेटे योसिया को उसकी जगह बादशाह बनाया। और अमून के बाकी काम जो उसने किए, सो क्या वो यहूदा के बादशाहों की तवारीख की किताब में कलमबंद नहीं? और वो अपनी गौर में ओजा के बाग में दफन हुआ, और उसका बेटा योसिया उसकी जगह बादशाह हुआ।